کہ تلوار کی حاجت ہو بلا تم کو تو کیوں کر تلوار کی حاجت ہو بلا تم کو تو کیوں کر ارے نینے کی کنکھیاں سے جگمات کرو نینے کی کنکھیاں سے جگمات کرو اور کتنے ہی لگے پھرتے ہیں ساجن تیرے مانگت کتنے ہی لگے پھرتے ہیں ساجن تیرے مانگت ارے جس پہ بجیا آئے نواجات کرو جس پہ بجیا آئے نواجات کرو اور مکتے سے پہلے یہ شعر ہے یہ بھی خاص ہے سماعت فرما جو نے تھی تکنے سے تیرے ہو گئی ہستی نیس جب کچھ نہیں تھا عدم تھا آقا علیہ السلام کی چشمان مقدس اٹھی اس عدم کو وجود مل گیا جو نیس تھی تکنے سے تیرے ہو گئی ہستی گر نظر ہٹا لو تو قیامت کرو گر نظر ہٹا لو تو قیامت کرو دوبارہ پڑھ دوبارہ پڑھ سب نے فرمایا کہ جو نے تکنے سے تیرے ہو گئی ہستی جو نیست تھی تکنے سے تیرے ہو گئی ہستی گر نظر ہٹا لو تو قیامت کرو گر نظر ہٹا لو تو قیامت کرو اور مکتا ہے رت پریم کے گیتوں کی کبو بیت چکی طاہر رت پریم کے درداں کی کبو بیت چکی طاہر اس اجڑی نگریا میں کیا بات کرو اس بغیری نگریا میں کیا بات کرو تم بات کرو نہ ملاقات کرو بس ایک
نظر ہی میں دل گھاٹ